अम्मा बाद फ़ाउज़िर्रहमानिर्रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज मैंने सोचा कि हमारे करीब के भी बहुत सारे दोस्त अहबाब, हमारे बच्चे, हमारी फ्रेंड्स के बच्चे उम्रा करने जा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला उनके जाने और आने दोनों का सफ़र बहुत ही आसान करे। तो ये हज जो है, हज का जो लफ्ज़ी मतलब होता है ना, वो ये होता है कि इरादा करना। और हज आपको पता है कि ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने से चला आ रहा है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने जब खाना काबा को बनाया, अल्लाह ताला के हुक्म से, अपनी मर्ज़ी से नहीं, अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम से ये बात कही थी कि इब्राहीम, तूने तो अपना ख्वाब भी सच्चा कर दिखाया, और मैंने जब जब तेरी आजमाइश की तो तू इस आजमाइश में पूरा उतरा। तो इसकी वजह से अब मैं तुम्हें दुनिया वालों का इमाम बनाने वाला हूँ। अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम के दो बेटों को, इब्राहीम के एक बेटे का नाम, बड़े का नाम इस्माईल था और दूसरे का नाम इसहाक था। एक को अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि हज़रत इब्राहीम इस्माईल को मक्का की सरजमीन में आबाद करके आएं और वहाँ पर इनकी नस्ल को आबाद करें और उनको तालीम दे कि उन्होंने इस जगह को अल्लाह की तौहीद का मरकज़ बनाना है, और यहाँ पर जो भी शिर्क बनेगा, पिनपेगा या मुशरिकाना बातें होंगी, वो लोगों को उसकी तरबियत देंगे। तो लिहाजा जब दोनों ने खाना काबा को बना लिया तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ की, ये दुआ की कि या अल्लाह, मैं अपनी औलाद में से एक को यहाँ पे आबाद कर रहा हूँ, तो या अल्लाह ये बंजर और वीरान जगह है, तो तू इनको फलों की रोज़ी देना और इनको रिस्क देना। और साथ ही ये वाली दुआ भी की कि या अल्लाह, इस्माईल की औलाद में एक ऐसा नबी भेजना कि जो इनको किताब व हिकमत की तालीम दे और इनका तज़किया करे और इनकी बेहतरीन तरबियत करे। तो वो चीज़ जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत में उनकी ये दुआ कबूल हुई, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने नबियों में सबसे आखिर में आने वाला और ख़ातिमुन नबीयीन बनाया, और उन पर कुरान मजीद को नाजिल करके कहा कि अब रहती दुनिया तक के लिए ये किताब ही सबकी हिदायत का मरकज़ बनेगी। और फिर दूसरी तरफ अल्लाह ताला ने हज़रत इसहाक के बारे में हज़रत इब्राहीम को हुक्म दिया कि आप जाएं और जाकर केनान के इलाके में जो कि फ़लस्तीन था, आजकल उसको फ़लस्तीन का भी नाम दिया जाता है, उसका बेशतर इलाका, वहाँ पर हज़रत इसहाक को आबाद किया, और वहाँ पर फिर उनके जो 12 बेटे हैं उनकी नस्ल चली, जो कि जिनको हम बनी इसराइल के नाम से जानते हैं। अब जब अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम को कहा कि ये खाना काबा जो है ये तौहीद का मरकज़ बनेगा, यहाँ पर सिर्फ एक अल्लाह की इबादत की जाएगी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता शैतान जैसे कि करता है, उसने वहाँ भी लोगों के दिलों के अंदर मुशरिकाना अकायद डाल दिए। हालांकि जो मुशरिकाना काम है वो सारे इतने गैर अकली और इलॉजिकल काम है कि हैरत होती है कि इतने बड़े बड़े ज़हीन लोग जो हैं वो कैसे इसमें पड़ जाते हैं। लिहाजा जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब खाना काबा बनाया तो अल्लाह ताला ने उनको ये हुक्म दिया कि यहाँ पर पूरी दुनिया से जो ईमान रखने वाले लोग हैं वो यहाँ पर हज करने आएंगे। कोई कमज़ोर ऊँटनियों पे आएगा, कोई पैदल आएगा, कोई बड़ी बड़ी सवारियों में आएगा, और यहाँ आकर वो अल्लाह ताला के मनासिक को अदा करेगा। और ये फिर उसके बाद हज़रत इब्राहीम ने ये दुआ की थी कि अल्लाह ताला आप इसको हमें प्रैक्टिकली दिखाएं कि हज कैसे होगा। हज की जो इबादतें हैं उनको मनासिक कहा जाता है। मनासिक, हज की जो मेन काम है उनको मनासिक हज कहा जाता है। तो ये अल्लाह ताला हमें बताओ
करके प्रैक्टिकली किसी फरिश्ते को भेजें कि वो हमें बताए कि हमें क्या कुछ करना है। तो ये जो तरीका है हज करने का, ये अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को प्रैक्टिकली करवा के भिजवाया किसी फरिश्ते के ज़रिए से। और तारीख इस बात को बयान करती है कि सिर्फ मक्का और अरब के लोग ही नहीं, बल्कि दुनिया में जितने भी नबी आ रहे थे वो सारी ट्रेवल ऑल द वे सफ़र करके वो आते थे और यहाँ पर वो हज करते थे। नबी जितने भी हज़रत इब्राहीम के बाद आए या बनी इसराइल के अंदर आए या दूर दराज के इलाकों में आए, तो वो यहाँ पे आकर हज करते थे। अब हज क्या है? हज को जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसमें जो हमारी ट्रेनिंग की जाती है लोगों की, उसमें हज का जो असल फ़लसफ़ा है उसको बयान नहीं किया जाता। अफसोस की बात, आपके ट्रेनिंग कैंप्स लगते हैं, आपको कहा जाता है आपने तवाफ़ करना है, आपने सही करनी है, आपने मिना जाना है, मगर इन सब का फ़लसफ़ा क्या है, क्यों करें? ठीक है, अकल वाले सोचते हैं कि आखिर क्यों। अब हम लोगों के सब लोग सारी दुनिया से लोग गए हैं, अब 52 टेम्परेचर पर वो लोग ये इबादतें करेंगे। तो कौन सी ऐसा मकसद है जो इंसान अपनी जान जोखों में डालकर अपने एसी वाले कमरों से निकलकर वो जाकर ये इबादत करता है? तो इसका फ़लसफ़ा भी जानना बहुत ज़रूरी होता है। तो इसका फ़लसफ़ा क्या है? इसका फ़लसफ़ा ये है कि अल्लाह ताला ने हमको बताया है कि हमारे अंदर भी तो एक शैतान है ना, हमारे अंदर भी एक शैतान है जो हमें उकसाता रहता है, हमें तरगीब देता रहता है बुरे कामों की। जैसे जो नफ्स लवामा है वो हमारे ज़मीर को कहते हैं। नफ्स मुतमइन्ना वो स्टेज है कि जब इंसान अल्लाह की रज़ा को उस दर्जे पे जाके हासिल कर लेता है कि उसके लिए अल्लाह की इबादत और खुशनुदी हासिल करना कोई मसला ही नहीं होता, पूरा इत्मीनान होता है। लेकिन नफ्स अम्मारा जो होता है वो हमें बुराई की तरफ मोटिवेट करता है, वो हमें बुराई की तरफ लेकर आता है कि ये देखो कितना पुरकशिश काम है, ये कितना अच्छा काम है, ये इसमें तुम्हें कितनी मालो दौलत मिलेगी, इस काम में तुम्हें कितना मज़ा मिलेगा। तो ये जो शैतान है हमारे अंदर का, एक तो बाहर है ना शैतान, उसमें लोगों का भी शुमार आता है, दोस्तों का भी शुमार आता है, आपकी आसपास की जो आबादी है, फ्रेंड्स हैं, वो भी आते हैं शामिल आपको बुराई की तरफ। जिन इब्लीस भी है, उसकी औलाद भी है, मगर हमारे अंदर का भी तो एक शैतान है ना, जिसको नफ्स अमारा कहते हैं, जो हमें सुझाता है बुराई, हमारे दिल के अंदर लालच पैदा करता है। तो असल में ये जो हज होता है ये लड़ाई है हमारे नफ्स अमारा के खिलाफ, और ये लड़ाई जो है ये असल में जिहाद है। जैसे दो लश्करों की आपस में लड़ाई होती है, एक मुसलमानों का लश्कर है, एक काफरों का लश्कर है। तो मुसलमानों के जो फौजी होते हैं वो जाकर, तो काफिर अगर हमला कर दें या कोई तकलीफ दें तो हमारे फौजी आगे जाकर उनके साथ लड़ते हैं, उनका मुकाबला करते हैं और अपने मुल्क के लिए वो डिफेंस करते हैं, उसको माहौल को पुरदिफा करते हैं। तो ये हमारे जो अंदर का जो शैतान है हमारे अंदर का है, हमें उसके लिए भी तो जिहाद करना है। तो ये जो हज में हम जो मनासिक अदा करते हैं ये हमारे नफ्स के खिलाफ जिहाद है। हमारे अंदर जो बुराई हमें बुराई पर आमादा करता है, जो हमारी फीलिंग्स, हमारे वसवसे, हमारे ख्यालात जो हमें मोटिवेट करते हैं हम चोरी करें, हम गलत काम करें, हम यतीमों के हक पे डाका डालें, हम खुदा ना करे कोई और बड़ा काम कर दें, अल्लाह के साथ शिर्क कर दें, जिना कोई करता है, कोई रेप करता है, ये सारी जो बुराइयां हैं ये हमारे अंदर का जो शैतान है जो हमारे अंदर का, वो हमें उकसाता है और उस बुराई को उस थोड़े टाइम के लिए वो इतना पुरकशिश कर देता है कि हमें लगता है कि इसके बाद हमारी जिंदगी जो है वो बड़ी सुहानी हो जाएगी। तो इस अंदर के शैतान के साथ ये वाला जो हज है ये इस बात का सिंबल है कि अब हम अंदर के नफ्स के साथ जिहाद करने लगे हैं। अब इसमें क्या होता है कि मिना एक खुला मैदान है,
اور اس کھلے میدان کے اندر آپ دیکھیے کہ کیمپ لگائے جاتے ہیں. جس طریقے سے آپ اگر پرانے زمانے کی کوئی دیکھیں، پرانی موویز کوئی انگریزوں کی دیکھیں یا مسلمانوں نے بہت اچھے اس طرح کی بنائی ہوئی ہیں جو موویز پرانی ہے، جس میں کہ آمنے سامنے ہو کر دشمن لڑتے تھے. تو اس میں کیمپ کے اندر، مینا کے اندر کیمپ لگائے جاتے ہیں، اور دور دور تک کوئی گھر، کوئی محل، کوئی کچھ پکی چیز نہیں ہوتی، اس میں کیمپنگ ہوتی ہے. آپ کے کیمپ لگے ہوتے دور دور تک، بالکل اسی طریقے سے کہ جیسے کوئی لشکر جاتا ہے کسی جگہ حملہ کرنے کے لیے، تو وہ کسی میدان کو ڈھونڈ کر وہاں اپنے کیمپ لگاتے ہیں، اور وہاں وہ رہتے ہیں، لڑائی کے وقت لڑائی کرتے ہیں، آرام کرتے ہیں، کھاتے پیتے ہیں، اور جنگ کے لیے اپنے آپ کو تیار کرتے ہیں. تو یہ وہ جو آج سے پہلے تک کا جو سسٹم تھا جنگ کا، وہ ایسا ہی تھا. اور پھر آپ یہ دیکھیے کہ اس وقت جب آپ احرام پہن کر مینا میں جاتے ہیں، تو آپ کو نہ پہننے کا ہوش ہوتا ہے، نہ کھانے کا ہوش ہوتا ہے، نہ دنیا کی لذتوں میں پڑنے کا کوئی ہوش ہوتا ہے آپ کو، کہ دنیاوی لذت ہے اس کو چھوڑ دو. تو وہ سارے کا سیرا دیکھیے کہ ایک کیمپ کے اندر جو ہے وہ کتنے لوگ ہوتے ہیں. یعنی ایسا ہوتا ہے کہ میٹرس کے ساتھ میٹرس جڑا ہوتا ہے، اور اتنی بھی جگہ نہیں ہوتی کہ آپ جائے نماز ہی اپنا بچھا سکے. تو اصل میں یہ اس افراتفری کو سمبلائز کرتا ہے جو جنگ کے دور میں پیدا ہوتی ہے. تو جنگ میں پھر ہم کیمپ لگاتے ہیں، ہم 2 سفید چادریں ہمارے مرد پہنتے ہیں، کہ جیسے ہم نے سر پر کفن باندھ لیا ہے، اور اللہ کی راہ میں اب ہم جہاد کرنے کے لیے نکلے ہیں، چاہے اس میں ہماری جان بھی چلی جائے. تو یہ جو 2 سفید چادریں ہیں، یہ در حقیقت علامت ہے کفن کی، کہ ہم اے اللہ تیری راہ میں نکلے ہیں، اور تیری راہ میں ہم اپنے نفس کے شیطان کے ساتھ لڑائی کریں گے، اور اس راہ میں چاہے ہماری جان بھی چلی جائے. پھر اگلے دن آپ لوگ جو حج کرنے جاتے ہیں وہ عرفات کے میدان میں جاتے ہیں، اور جو لوگ عرفات کے میدان میں جا چکے ہیں، اس سے پہلے انہوں نے حج کیا ہوا ہے، تو آپ نے دیکھا کہ وہاں بھی کوئی تعمیرات نہیں ہے، وہاں کوئی شیڈ لگانے کی بھی آپ کو اجازت، مطلب اس طرح سے چھت لگانے کی نہیں ہوتی. ایک جھاڑیوں والا علاقہ ہے، جھاڑیوں والا، کانٹوں والا علاقہ ہے، اور ان جھاڑیوں اور کانٹوں کو کاٹنے کا بھی حکم نہیں ہے. تو یہ جو 2-3 دن کی یہ جو ایکسرسائز ہے، یہ ایکسرسائز زبردست ایکسرسائز ہے کہ ہم اندر کے شیطان کے خلاف لڑ رہے ہیں. اس میں ہمیں نہ پہننے کا ہوش ہے، نہ کھانے کا ہوش ہے، کسی چیز کا ہوش نہیں، نہ ہم اپنے ناخن کاٹ رہے ہیں، نہ ہم اپنے بالوں میں کنگھی کر رہے ہیں، نہ ہم کسی طرح کی کوئی خوشبو لگا رہے ہیں. ہم اس وقت دنیا کو نظر انداز کر کے ہم اپنے اندر کے شیطان کو ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اس کے خلاف ہم جہاد کر رہے ہیں. تو مقام عرفات میں پھر جس طرح سے ایک سپہ سالار اپنی فوج کو آرڈر دیتا ہے، ٹھیک ہے نا، اپنی فوج کو آرڈر دیتا ہے، دائیں مڑو، بائیں مڑو، آگے جاؤ، پیچھے آ جاؤ، اس طرح کا وہ ماحول ہوتا ہے. اور مقام عرفات میں جو امام صاحب ہیں وہ بالکل ایک سپہ سالار کی طرح سے ایک سپیچ کرتے ہیں. اس کے بعد مطلب اتنی گرمی بھی ہوتی ہے، پانی آپ کے پاس ہے نہیں ہے، کھانا آپ کے پاس ہے نہیں ہے، اب آپ ایک بنجر ویران جھاڑیوں والے علاقے میں آپ اپنے دشمن کے خلاف جہاد کر رہے ہیں. اور جہاد کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ نماز کو قصر کیا جاتا ہے. تو اس نماز کے اندر آپ کو حکم دیا جاتا ہے کہ آپ ظہر اور عصر کی نماز کو ملا کر پڑھیں اور قصر کریں. یعنی جیسے جنگ کی افراتفری ہے، اور آپ کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ آپ اس افراتفری کے اندر آرام سے نماز پڑھ سکیں، آرام سے عبادت کر سکیں. تو لہٰذا آپ اس وقت قصر نماز کرتے ہیں، اور 2 نمازوں کو اکٹھا کر کے پڑھتے ہیں. یعنی لشکر کے پاس اس وقت دشمن کے ساتھ لڑائی ہے، تو اب اتنا وقت نہیں ہے کہ وہ ہم اتنی ڈیٹیل کے ساتھ
कर सकें। तो लिहाजा हमारे रब ने हमें हुक्म दिया कि आप इस नमाजों को असर, ज़ोहर और असर को कसर करें और मिला के पढ़ें, ताकि फोकस आपका ये है कि दुश्मन कहीं यहाँ पर हमला ना कर दे। यही सिचुएशन होती है ना कुरान में, देखिए सूरह बकरा के अंदर। फिर उसके बाद हम अल्लाह ताला से दुश्मन को हमने धक्का दे दिया, दुश्मन के खिलाफ कामयाबी के लिए हम अपने रब से दुआएं करते हैं, हम रो रो कर दुआएं करते हैं। कोई किसी पहाड़ी पे खड़ा है, कोई किसी झाड़ी के पास खड़ा है, कोई कहीं दूर इलाके में खड़ा है, तपती धूप है, सूरज आग बरसा रहा है, मगर आपको नहीं होश। आप अपने रब से कहते हैं कि या अल्लाह, इस शैतान के खिलाफ हमारी मदद कर और इस शैतान को शिकस्त देने में हमारी मदद कर। तो इस तरह हम रो रो कर अपने गुनाहों की माफ़ी मांगते हैं, शैतान को दफ़ा करने की कोशिश करते हैं। फिर उसके बाद जब मगरिब हो जाती है तो मगरिब में हमें वहाँ पे नमाज पढ़ने का हुक्म नहीं है। बस आप जल्दी जल्दी अब जाएं, अपना माल समेटें, अपना सामान समेटें, अपना जिहाद का सामान समेटें, और अरफात और मिना के दरमियान में एक जगह है मुज़दलिफ़ा, तो मुज़दलिफ़ा पहुंचे आप। मगरिब, यूं ही मगरिब का वक्त आपका अरफात में हुआ, आप चल पड़े। दरमियान की जगह है, मिना और अरफात के दरमियान की जगह है मुज़दलिफ़ा, जिसको मशअरुल हराम भी कहते हैं। अब वहाँ आप जाएं, अल्लाह की इबादत करें और रेस्ट कर लें। दिन भर के थके हुए हैं आप लोग, अपने नफ्स के जिहाद में दिन भर के थके हुए हैं, तो अब आप मुज़दलिफ़ा जाएं। ना वहाँ कोई चारपाई है, ना हम वहाँ कोई पलंग है। चाहे कोई बादशाह भी वहाँ पे गया, उसको भी ज़मीन पर सोना होगा, उसको भी चटाई पे सोना होगा। वहाँ ऐसा नहीं होगा कि आपको चटाइयाँ और बिस्तर और पलंग और आलिशान प्रोटोकॉल आपको दिया जाएगा, कुछ भी नहीं। थके मांदे हो, जाओ उसी मिट्टी पे लेट जाओ, जाकर उसी पत्थरों वाली ज़मीन पर लेट जाओ और वहीं से पत्थर इकट्ठे करो जो आपने अपने अंदर के शैतान को मारने हैं। सुबह हो जाती है, बड़ी गहरी नींद आती है मुज़दलिफ़ा में, क्योंकि दिन भर के थके होते हैं आप, अपने नफ्स के शैतान के खिलाफ जंग कर करके बहुत थकावट होती है। लिहाजा मुज़दलिफ़ा में जाते हैं, मगरिब और इशा को पढ़ते हैं, अल्लाह का जिक्र करते हैं, अल्लाह का शुक्रिया अदा करते हैं कि जिसने आपको कामयाबी दी। फिर आप सो जाते हैं और बड़ी मीठी नींद आती है। फिर सुबह आप उठकर फजर की नमाज पढ़ते हैं और फजर की नमाज पढ़ के फिर आपका काफिला रवाना हो जाता है। आपका काफिला फिर अपने कैंपों में आ जाता है, ठीक है जी, कैंपों में, मिना में आ जाता है। और फिर वहां पर आप जो हैं, आप में से जिसने कुर्बानी देनी है, जो अपने उम्रे और हज को इकट्ठा करते हैं, उनको कुर्बानी लाजमी देनी होती है, वो कुर्बानी देते हैं। और जो ये आपको इतला दी जाती है कि जी आपकी कुर्बानी हो गई है, अल्लाह की राह में आपने कुर्बानी दे दी है, जो इस बात का सिंबल है कि या अल्लाह, आज तो हम इस जानवर को तेरी राह में कुर्बान कर रहे हैं। ए परवरदिगार, कल को अगर तुझे हमारी जान भी चाहिए होगी तो हम वो भी तेरे लिए पेश कर देंगे, उसमें भी हम नहीं हिचकिचाएंगे। तो हम लोग जो हैं वो हमारी बताया जाता है कि ये कुर्बानी आपकी हो गई। फिर उसके बाद हम एहराम उतार सकते हैं, एहराम उतार देते हैं, नाखून काट देते हैं। और फिर उसके बाद जो अगला मरहला आता है वो शैतान को कैंकर मारने का आता है। और शैतान को कैंकर मारने का ये मतलब नहीं है कि असल में वहां पे कोई शैतान, वो शैतान वही है जो हमारे अंदर का शैतान है, जिसको हम अरफात में शिकस्त देकर आए हैं। ठीक है, कि हमने तेरी बात नहीं माननी, हमने अपने रब से वादा कर लिया कि अल्लाह, हम तेरी राह में, अपने रास्ते में कभी शैतान को नहीं आने देंगे। तो वो अलामत है, वो जमरात जो 3 इकट्ठी हैं, वो अलामत है कि आप अपने अंदर के शैतान को पत्थर मार के कह रहे हैं कि हमने तुझे अपने अंदर बाहर से निकाल बाहर किया, अब तेरा कोई वजूद नहीं है,
हमारे जिंदगियों में अब तेरा कोई वजूद नहीं है, तू दफा हो जा, निकल जा यहाँ से। तो वो असल में वो वाला शैतान नहीं होता, जैसे कि कहा जाता है कि हजरत इब्राहिम को शैतान ने रोका था कि तू अपने बेटे की कुर्बानी ना करे। ऐसी बात नहीं है, वो आपके नफ्स का शैतान है कि जिसको आप धुतकार रहे हैं, आप उसको निकाल रहे हैं अपने अंदर से। इसी वजह से कहा जाता है ना कि जो बंदा हज करता है उसकी मिसाल ऐसे है, अपने गुनाहों से माफी मांगकर, जैसे उसकी माँ ने उसको आज पैदा किया। फिर पत्थर मारकर शैतान को खत्म करके कि हमारी जिंदगियों से निकल जा, आप फिर अपने रब को बताने के लिए जाते हैं खाना काबा के अंदर। तवाफ आप करते हैं, लाजमी रुकन है। क्या कहते हैं, या अल्लाह हमने अपने नफ्स के खिलाफ जिहाद किया, हमने अपने दुश्मन को हरा दिया। अल्लाह ताला आज हम आपके हुजूर में आ गए हैं कामयाब होकर, हम आपके हुजूर में आ गए हैं। या अल्लाह हमारी इस कोशिश को कबूल कीजिए, हमारे इस जिहाद को कबूल कीजिए और आइंदा हमें तौफीक अता फरमाएं कि हम अल्लाह ताला हमेशा आपके बताए हुए रास्ते पर चलें और हम कभी भी कि अंदर के शैतान या बाहर के शैतान उसके खिलाफ हम कभी भी उसको अपने ऊपर हावी होने नहीं देंगे। तो हम तवाफ करते हैं, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक। ऐ अल्लाह मैं आ गया, मैं अल्लाह हाजिर हो गया, मैं तेरा गुलाम हूँ, मैं हाजिर हो गया। अब आप बताइए कि अगला मरहला क्या होगा। अल्लाह मैं तेरे हुजूर में हाजिर हूँ, या अल्लाह मेरे पिछले गुनाह माफ कर दे। कुछ होश नहीं आपको कि आपके दाएं कौन खड़ा है, बाएं कौन खड़ा है, कौन क्या कर रहा है, आपको कोई होश नहीं। आप दीवाना वार जो है वो बंदे से बंदा जुड़ा हुआ है, दीवाना वार, किसी को होश नहीं कि क्या हो रहा है। बस अपने रब से अपनी हजूरी की सनद लेते हैं कि हम अल्लाह तेरे हुजूर में हाजिर हो गए, तेरी रज़ा के लिए हमारी जान माल सब कुछ कुर्बान है। अल्लाह ताला आप हमारी इस काविश को कबूल कीजिए और हमारी दुनिया और आखिरत सब इस दीन के मकसद के लिए कुर्बान। और जब आप वो होता है ना, उसमें जब कुर्बानी हो जाती है तो फिर आपको इहराम भी उतारना होता है, बाल भी काटने होते हैं। अब बाल जो आप काटते हैं उसका भी फलसफा आप सुन लीजिए कि बाल किस चीज़ की अलामत है। कि शुरू से हमारे अल्लाह का जो दीन हमारे पास रहा तमाम मज़ाहिब के अंदर, उसमें ये एक ख़ास बात थी कि अपने आप को अल्लाह की ग़ुलामी में देने के लिए बाल काटे जाते थे। ये आज की रस्म नहीं है, ये बड़ी पुरानी रस्म है। तो हम अपने जो करते हैं ना, ये बच्चे के 7 दिन का बच्चा हो गया तो हम उसके बाल काटते हैं। तो दर हकीकत ये ऐसा नहीं होता कि वो बाल गंदे थे तो उनको उतारा गया। ये होता है कि हम ये कहते हैं कि या अल्लाह ये बच्चा जो आपने हमको दिया है, हम भी तेरे गुलाम है, ये बच्चा भी तेरा गुलाम है, हम इस बच्चे को तेरी गुलामी में देते हैं। और इस तरह से फिर हम, अब मर्द लोग हैं वो या बाल छोटे करवाते हैं या पूरे बाल उतरवा देते हैं, और ख़वातीन जो हैं वो अपने बालों की एक लट लेकर उसको 2 इंच या 1 इंच काट के, तो वो सिंबलाइज करती है कि ऐ अल्लाह मैंने भी अपने आप को तेरी गुलामी में दिया। और इस तरीके से फिर जो है ये सारे जो मनासिक हैं ये हज के मनासिक हैं, और ये मनासिक जब हम अदा कर लेते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह फिर हज मुकम्मल हो जाता है। तो इस तवाफ के बाद आपको, ये तवाफ जो आप करते हैं इसके बाद तवाफ ज़ियारा, उसके बाद आप फिर मिना चले जाते हैं और मिना में जाकर आप 3 दिन तक अपने अंदर के नफ्स को, अपने अंदर के शैतान को आप धुतकारते हैं, उसको पत्थर मारते हैं अंदर के शैतान को। वो सच्ची मुच्ची का शैतान वहां नहीं होता। ये अलामत, हज जो है वो सारा का सारा एक अलामत है अल्लाह ताला की राह में अपने नफ्स को मोमिन बनाने की एफर्ट है। अपने नफ्स जो हमें बुराई की कशिश की तरफ लेके जाता है, हम वहां पर उसको रोक कर कहते हैं कि हमने तेरे रास्ते पर नहीं चलना, तुझको हमारे रास्ते पे आना होगा। तो इस तरह फिर वो वहां पर 12 तारीख तक वहां पे आपको रुकना होता है, और वहां पर आप जाकर तो जो शैतान का सिंबल है 3 सुतून, उनको आप कैंकर मारते हैं, पत्थर मारते हैं कि हमने तुझे अपनी जिंदगियों से निकाल दिया
اور اب اگر تو ہمارے ساتھ رہنا چاہتا ہے تو اپنے آپ کو مومن کر لے۔ اچھا، اس میں پھر جو عرب کے لوگ تھے جو مکہ سے آیا کرتے تھے حج کے لیے، تو انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اتنے دنوں کے لیے ہم منا میں نہیں ٹھہر سکتے، ہمارے گھروں میں ہمارے جانور ہوتے ہیں، اور وہ لازمی ہوتے تھے اس زمانے میں، گھروں میں جانور ہوتے ہیں، ہمیں ان کو پانی پلانا ہے، ان کو ہم نے گھاس چرنے کے لیے لے کے جانا ہے، گھر کے دوسرے اور معاملات ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو یہ حکم دیا کہ تم جو پہلے دن کے پتھر مار کر تم اپنے گھروں کو جا سکتے ہو، اگر بہت ہی مجبوری ہے تو جا سکتے ہو، اور پھر چونکہ مکہ قریب ہے منا کے، تو پھر وہاں سے آ کر تم ان کو کنکر مار لیا کرو۔ یعنی یہ کنکر جو ہے وہ آپ کی طرف سے، چاہے آپ کا باپ یا آپ کا بھائی یا آپ کا بیٹا یا کوئی اور بھی مارے، اس کی بھی اجازت ہے، لیکن آپ کو شیطان کے خلاف، اپنے اندر کے شیطان کے خلاف یہ جو پتھر ہیں وہ مارنے ہوتے ہیں۔ تو عام طور پر میں نے یہ دیکھا ہے کہ لوگوں کو بالکل نہیں پتا کہ حج کیا چیز ہے، کس چیز کی علامت ہے، کہ جب آپ کو یہ پتا چل جائے کہ یہ اندر کا جو شیطان ہے اس کے خلاف جہاد ہے، تو میرا خیال ہے کہ زیادہ بہتر طریقے سے پرفارم کر سکتے ہیں۔ ہمارے ہاں بس یہی بتایا جاتا ہے کہ آپ نے منا میں جانا ہے، اور لیکن ان کا مقصد کیا ہے، اس کا کیا اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں اس کے ذریعے سے، کہ یہ بات کہی ہے کہ جو افورڈ کر سکے وہ زندگی میں ایک دفعہ ضرور حج کر لے۔ ہمارے ہاں لوگ کرتے ہی ہیں کہ 2-2 3 عمرے کر لیتے ہیں، اور پھر ان کے پاس یا تو پیسے نہیں بچتے یا کوئی حالات اس کی اجازت نہیں دیتے، تو پھر سب سے پہلے اگر آپ کر سکتے ہیں تو حج کرنا چاہیے۔ یہ ایک فریضہ ہے، جو کر سکتے ہیں ان کے لیے ایک فریضہ ہے کہ پہلے وہ حج کر لیں، پھر بعد میں اللہ موقع دے تو عمرہ کر لیں، کیونکہ عمرہ تو ایک نفلی چیز ہے، اور حج جو ہے وہ ایک ڈیٹیل ہے، جہاد کی علامت ہے۔ تو اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے یہ جو حج کا مقصد ہے، اور آپ یہ دیکھیے کہ دوسرے مذاہب کو جب آپ دیکھتے ہیں، اسٹڈی کرتے ہیں، تو جیسے کرسچنز کے اندر جو لوگ ہوتے ہیں جو ان کے مذہبی رہنما بنتے ہیں، وہ اپنے آپ کو دنیا سے بالکل کاٹ لیتے ہیں۔ ان کی ننز، ان کے پادری نہ شادیاں کرتے ہیں، نہ بچے پیدا کرتے ہیں، نہ اپنی کاروبار یا معاش کا کام کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ان کا وہی ذریعہ ہوتا ہے کہ لوگ جو ڈونیشن دیتے ہیں اس کے ذریعے بس ان کا سسٹم چل رہا ہوتا ہے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا، اس کو رہبانیت کہتے ہیں، کہ جب ایک انسان کہتا ہے کہ میں نے نہ شادی کرنی ہے، نہ بچے پیدا کرنے ہیں، نہ کمانے ہیں، میں تو بس اپنے آپ کو چرچ کی خدمت کے لیے وقف کرتا ہوں، یا میں تو اس کو رہبانیت کہتے ہیں۔ رہبانیت کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ دنیا کی معاملات کو بالکل چھوڑ کر بالکل آپ اپنی عبادت گاہوں کے لیے اور اپنے مذہبی تصورات کے لیے آپ نے اپنے آپ کو خاص کر دیا۔ لیکن ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ لا رہبانیت فی الاسلام، اللہ کا یہ تقاضا نہیں ہے کہ تم دنیا چھوڑ کر بس گوشہ نشین ہو جاؤ اللہ کے عبادت گاہوں میں، یہ اللہ کا مقصد نہیں ہے، اور اسلام کے اندر کوئی رہبانیت نہیں۔ اسلام آپ سے بالکل تقاضا نہیں کرتا کہ آپ اپنی تعلیم، اپنا کمانا، کھانا، شادی، بچے، ماں باپ چھوڑ کر بس تم اس طرف گوشہ گیر ہو جائے۔ ہمارے لیے رہبانیت کی جو شکل ہے وہ صرف یہ 2 دن کا حج ہے، 2 دن کا حج ہے، یا باقی آگے 2 دن کنکر مارنے کے جو ہے، دیٹس آل۔ اس کے علاوہ رہبانیت کی کوئی یہ شکل نہیں کہ آپ 2-3 مہینے تک اپنے گھر والوں کو، بچوں کو، سب کو چھوڑ کر کسی جگہ جا کر تو بس بیٹھ جاؤ، یہ اسلام کا تقاضا نہیں ہے۔ ہمارے نبیوں نے بھی، اللہ تعالیٰ نے یہی بتایا کہ وہ سارے کے سارے نبی بھی دنیا کے تقاضوں کو بھی پورا کرتے تھے اور دین کے تقاضوں کو بھی پورا کرتے تھے۔ تو لا رہبانیت فی الاسلام، ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے کہ اسلام میں رہبانیت نہیں ہے، یہی بس حج کے دن ہے، یا اگر کبھی کوئی اعتکاف پہ بیٹھ جاتا ہے تو وہ ایک رہبانیت کی شکل ہے۔ اس کے علاوہ رہبانیت کا کوئی تصور اسلام کے اندر نہیں، بس یہی چیزیں ہیں جو اللہ تعالیٰ آپ کی تربیت کے لیے آپ کو بتاتا ہے، ٹھیک ہے جی۔
تو یہ میں نے آج میرے ذہن میں سوال آیا کہ لوگ جا رہے ہیں ماشاءاللہ دھڑا دھڑ، اور اس میں لوگوں کو بہت سارے میٹیریل ملتے ہیں اسٹڈی کرنے کے لیے سب، لیکن یہ جو ایک چھوٹا سا مقصد ہے اس کے پس منظر میں، وہ سامنے ہونا بہت ضروری ہے۔ وہ خیال میرے ذہن میں اس لیے پیدا ہوا کہ میری ایک اسٹوڈنٹ کی بیٹی جا رہی تھی، تو اس نے مجھے کال کیا اور اس نے مجھے یہ بات کی، تو پھر میں نے کہا کہ کیوں نہ میں باقی لوگوں کے لیے بھی ان دنوں میں اس چیز کو میں واضح کر دوں۔ تو یہ چیز باعث بنی آج اس چیز کا کہ ہم اپنا جو ریگولر سبق ہے ہم وہ نہیں پڑھے قرآن کا، اور ہم اس چیز کو ڈسکس کر رہے ہیں۔ اگر آپ اس کو بھی آگے فارورڈ کرنا چاہیں اپنے کسی کو تو آپ ضرور کیجئے۔ جزاک اللہ، اللہ آپ کو خیر سے رکھے۔ اب اگر کوئی آپ سوال کرنا چاہتے ہیں تو کریے سوال، اس بارے میں کوئی بھی کرنا ہے۔ بس جی کافی ہے، نہیں ہے کوئی سوال؟ جی السلام علیکم میم، طلعت بات کر رہی ہوں۔ جی طلعت۔ جی میم، ایک سوال بس میرے ذہن میں حج کے متعلق اٹھتا ہے، جو اب یہ میم حج کا مقصد ایک امیر اور غریب میں جو ڈسکریمنیشن ہے وہ بھی تو ختم کرنا ہے، لیکن اب جو حج پرفارم کیے جاتے ہیں وہ غریبوں کا حج الگ ہے، امیروں کا حج الگ ہے، یہ تھوڑا سا ایکسپلین کریں، لوگ بڑی آ کے بتاتے ہیں۔ دیکھیے جو امیروں کا حج ہے اور غریبوں کا حج ہے، اس میں امیروں کو بس صرف یہ فیسلٹی ہوتی ہے کہ وہ مکہ میں جو جس جگہ پہ وہ رہے ہیں ان کو سہولتیں ملتی ہیں، کہ اچھے کمرے ہیں، پیدل چلے جاتے ہیں، اسی طرح مسجد نبوی کے پاس۔ لیکن جو مین چیز ہے نا مناسک حج کی، وہ اگر آپ کریں تو وہ سب کے لیے ایک ہی جیسا ہے۔ زیادہ سے زیادہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو کھانا اچھی کوالٹی کا مل جاتا ہے، ادروائز ان کو بھی خیموں میں رہنا پڑتا ہے، وہ کسی کمرے ہوٹل میں نہیں رہتے، وہ بھی خیموں میں رہتے ہیں، ان کو بھی عرفات کی تپتی ہوئی گرمی میں کھڑے ہو کر ان کو عبادت کرنی ہوتی ہے، دعائیں مانگنی ہوتی ہیں۔ پھر وہاں پر اتنا رش ہوتا ہے کہ جب آپ عرفات سے مزدلفہ آتے ہیں تو بسیں وسیں کوئی نہیں چلتی، گھنٹوں آپ کو، اس سے بہتر ہے کہ آپ پیدل چلے جائیں، وہ آپ کو پرابلم، تو یہ والی جو پرابلمز ہوتی ہیں یہ سب کو یکساں ہی آتی ہیں۔ پھر وہ مزدلفہ میں ان کے لیے کوئی 5 اسٹار ہوٹل نہیں ہوتے، ان کو بھی عام انسان کی طرح مزدلفہ کی گرد اور مٹی میں چادر بچھا کے سونا ہوتا ہے، بیٹھنا ہوتا ہے عام انسانوں کی طرح، چاہے آپ کا پریزیڈنٹ چلا جائے، چاہے آپ کا پرائم منسٹر چلا جائے، سب کے لیے زمین ہی پہ ان کو بیٹھنا ہوتا ہے، تو اس میں کوئی فرق نہیں۔ اس کے بعد جب وہ مینا آتے ہیں تو جس طرح وہ گرمی میں چل کے آتے ہیں تو وہ گرمی غریبوں کے لیے بھی وہی ہے، امیروں کے لیے بھی وہی ہے۔ تو حج کا جو اصل مقصد ہے اس میں کوئی خاص فیسلٹیز کا فرق نہیں آتا، وہ امیر اور غریب وہاں پہ برابر ہی ہوتے ہیں۔ بتی چلی جاتی ہے تو وہ سب کے کیمپ میں چلی جاتی ہے، کیونکہ اتنا بڑا سسٹم ارینج کرنا ان کے لیے مشکل ہوتا ہے۔ تو یہ نہیں ہے کہ ان کے لیے آپ نے کوئی 5 اسٹار کمرے بنا رکھے ہیں، وہ بجلی جاتی ہے تو پھر سب کی بھی جاتی۔ تو یہ بات ہے کہ زیادہ سے زیادہ ان کو جو فائدہ پہنچتا ہے وہ یہ ہے کہ وہ مکہ کے اندر وہ جو رہائش ان کی ہوتی ہے 1-2 دن، وہ ذرا بہتر ہو جاتی ہے، اور مدینہ میں جو ان کے ہوٹل ہوتے ہیں وہ ذرا بہتر ہو جاتی ہے۔ تو ادروائز جو موسم کی شدت ہے، مشکلات ہیں، وہ تو پھر حج کا مقصد ہی ختم ہو گیا نا، وہ سب کا ایک جیسا ہے، وہ سب کا ایک اللہ جیسا۔ تعالیٰ ہمیں بھی لے کے جائے، وہ ایکسپیرینس کریں تو ہم آگے لوگوں سے شیئر کریں۔ جی بالکل ایسا ہی ہے۔ انشاءاللہ۔ تو اس میں کوئی آپ کے 5 اسٹار کا بس یہی ہو سکتا ہے کہ کھانا ذرا آپ کو اچھی کوالٹی کا مل جاتا ہے، بہتر کوالٹی کا مل جاتا ہے، تو وہاں پہ اتنا اللہ کی راہ میں لوگ تقسیم کرنے والے ہوتے ہیں، اور اب تو اتنی آسانیاں ہیں کہ کوئی مسئلہ نہیں ہوتا۔ اور جب پھر آپ کے اندر ایک جذبہ ہوتا ہے اللہ کے لیے، وہ پھر آپ کو یہ احساس نہیں ہونے دیتا اس میں کہ وہ غریب ہے اور میں فلاں امیر ہے اور میں غریب ہوں، یہ احساس نہیں ہونے دیتا۔ پتہ نہیں کیوں میں اب لوگ ایسے میں پوچھنا شروع ہو گیا نا کہ آپ سرکاری حج پہ جا رہے ہیں یا آپ نے کون سا پیکیج لیا، کتنے والا پیکیج لیا، یہ بڑا مجھے اور فیل ہوتا تھا۔ ہاں نہیں ہماری حکومت کو چاہیے تھا کہ وہ حج ایک بہت بڑی عبادت ہے، تو بہرحال پتہ نہیں کیا انہوں نے کہا، لیکن یہ بات تو ہے نا کہ جو 25 لاکھ دے رہا ہے، جو 25 لاکھ دے رہا ہے اس نے بھی ادھر ہی جانا ہے جہاں 12 لاکھ والا جا رہا ہے، اس نے بھی ادھر ہی جانا ہے۔
تو اس لحاظ سعودی حکومت کو بھی دیکھنا چاہیے نا کہ ایک انہیں پیکج ایسا رکھنا چاہیے جو سبھی کے ایکول ہو. یہ انہوں نے جو ہماری گورنمنٹ اگر اچھی ہو تو اور کیا چاہیے، اللہ کرے کہ یہ اچھا ان کا انتظام ہو اس حکومت کا. ادروائز یہ تو بڑا خجل خراب کرتے ہیں. یعنی یہ الگ بات ہوٹلوں کی چھوڑے، یہ گھنٹوں آپ جدہ ایئرپورٹ پر بیٹھے رہتے ہیں، بسیں آپ کو لینے کے لیے نہیں آتی، پھر اس کے بعد جو ہے وہ آپ کو بہت پریشان ہونا پڑتا ہے. تو گورنمنٹ اگر اچھا سسٹم سے بچنے کے لیے جی انہیں کے باتوں سے بچنے کے لیے پھر لوگ جو ہے وہ پرائیویٹ کی طرف چلے جاتے نہیں، لیکن خجل خرابی میری بہن ان کو بھی ہوتی ہے. میں نے بھی 2 حج کیے ہوئے ہیں، کوئی خاص فرق نہیں ہوتا. میں نے بھی ان کے ساتھ کیا تھا. جو میری ایک اسٹوڈنٹ ہے وہ MNA ہے ادھر ہارون آباد کی، تو وہ گئی تھی اور ان کا بیٹا گیا تھا. تو ہم لوگ جو ہے وہ ایک اسپیشل پیکج کے ساتھ گئے تھے اس زمانے میں. لیکن صرف یہ تھا کہ کھانے کی کوالٹی بہت اچھی تھی، اوپن ہر چیز تھی جس وقت آپ جائیں. لیکن انسان کتنا کھا سکتا ہے یہ مجھے کتنا پانی پی سکتا ہے، تو وہ چیز تھی. ادروائز جو آپ کی بتی چلی گئی جاتے، بتی چلی گئی، پنکھے لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، تو یہ سب کے ساتھ ہی ہے، یہ سب کے ساتھ ہی یہی ہے، کوئی ایسا مسئلہ نہیں. ماشاءاللہ بھائی میرا گیا چھوٹا بھائی اور بھابھی ماشاءاللہ آج ان کی فلائٹ تھی اسلامباد سے. بہت سارے لوگ جا رہے ہیں، بہت سارے لوگ جا رہے ہیں الحمدللہ. بس اصل بات یہ ہے کہ آپ کے اندر نا یہ جذبہ لے کر جائیں آپ، جذبہ ہونا چاہیے کہ میں اللہ کی راہ میں اپنے نفس کو ختم کرنے کے لیے اس سے جہاد کرنے جا رہی ہوں. بس یہ جب میں بھی یہ بڑی پیشنیٹ ہوتی تھی. میں کہتی تھی کہ میں نے بھی سرکاری حج کرنا، میں نے نہیں روحانہ حج کرنا، بس اللہ تعالیٰ استطاعت دے دے. ہمارے کیمپ کے اندر جو وہ میٹرس دیتے ہیں وہ ایسے ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے تھے کہ ایک کیمپ کے اندر 12 15 لیڈیز، اور اتنا وہ جڑا ہوتا ہے کہ آپ کو اتنی جگہ نہیں ہوتی کہ آپ جائے نماز بچھا کے نماز پڑھ لیں. یہ میں نے خاص حج میں یہ میں نے دیکھا. پیدل چلنا پڑا، انتہائی گرمی، انہوں نے وہ پانی پھینکنے والے جگہ جگہ بیچاروں نے، کیونکہ اس کا ایک ہی سلوشن ہو سکتا ہے کہ آپ حجوں کی تعداد کم کر دیں. تو وہ کیوں کریں گے بھائی؟ ان کو اتنا فائدہ ہوتا ہے، وہ کیوں کریں گے حجوں کی تعداد کم کریں؟ وہ تو اسی ٹورزم سے تو کما رہی ہے. ہاں بالکل ایسا. اب تو عمرے میں اتنا رش ہے تو حج تو اللہ قبول کرے. جی ٹھیک ہے جی. بس آپ جو ہم حج کرتے ہیں نا گورنمنٹ کے ساتھ سعودیہ کے حج جو ہیں اپنے گروپس بہترین ہے. آپ 2 دفعہ کیا میں نے، لگتا نہیں ہے کہ ہم حج پہ آئے. نہیں لیکن یہ مشکلات تو ساری منا، عرفات، مزدلفہ 1% نہیں ہے جو آپ کیا کرتے ہیں آپ؟ کیا جب آپ کا رش ہے لوگوں کا اور آپ آ رہی ہیں؟ پہلے تو ہمیں کہتے ہیں کہ آپ کون سا حج کر رہے ہیں نا، اس لحاظ سے ہمارے گروپس کو ڈیوائیڈ کر دیتے ہیں. حج افراد ہے، حج تمتع ہے، قران تو کوئی نہیں کر رہا ہوتا، یہی 2 کر رہے ہوتے ہیں. اچھا پھر جو افراد کریں ان کو ڈائریکٹ مینا لے جاتے ہیں، اور جو آپ لوگ مکہ نہیں جاتے؟ مکہ نہیں رہتے پہلے؟ ان کو پھر نہیں، وہ ڈائریکٹ میں اچھا صحیح ہے. اور پھر ان کو لے جاتے ہیں. مینا میں بھی ایسی فیسلٹیز انہوں نے دی ہیں آپا کہ سب چیزیں آپ کے بیڈ کے اوپر موجود ہیں. کہ آپ نے کنکر تک نہیں چوز کرنے، وہ کنکر بھی اس تھیلی میں موجود ہیں. میم یہی ڈسکریمنیشن میں آپ کو پوائنٹ آؤٹ کرنا ہے. یہ سعودی والے کرواتے ہیں، یہ میرا خیال ہے پاکستانی کوئی گروپ نہیں کرواتا. اچھا میری بات سنیں، اس کے بعد جب آپ جاتی ہیں جمرات جانے کے لیے ان کی اپنی بگیاں ہوتی ہیں، بگیوں میں بیٹھ کے جمرات لے کے جاتے ہیں. دھوپ میں تو چلنا ہی نہیں پڑتا. نہیں صوبیہ آپ کیسے کہہ سکتی ہیں جمرات پہ؟ صوبیہ جمرات پہ اتنا رش ہوتا ہے، اتنا رش ہوتا ہے، بگی کہاں سے چلی جاتی ہے؟ میں آپ کو بتا رہی ہوں نا، 2019 میں نے کیا ہے. ہمارے کیمپ کے باہر بگی، پولو بگی ہوتی تھی. ہم اس بگی میں بیٹھ جاتے تھے. یہ بالکل جمرات کے بعد ہمیں وہاں اتارتے تھے، اور اندر نہ ہونے کے برابر رش. یہ تو وہ آپ کو رائل پروٹوکول دے رہے ہیں کہ وہ جب آپ پتھر مارنے جاتے ہیں نا تو اتنا وہ رش ہوتا ہے کہ نہیں ابھی یہ صوبیہ سسٹر سے پوچھے ان کی بگیاں کس ٹائم پہ چلتی ہیں؟ میں نے تو نہیں دیکھی، 2 دفعہ میں گئی ہوں، میں نے تو کوئی بگی رات کو جب سب بندے سو جاتے ہیں نا. جی پتہ نہیں یہ اسپیشل لوگ کہاں پائے جاتے ہیں صوبیہ جی؟ ذرا مجھے بتائیے
کہ میرا بھانجا اور اس کی وائف بھی گئے ہیں, میری دو فرینڈس کے, میری اسٹوڈنٹس کے بچے گئے ہیں. تو ذرا میں ان کو کہوں گی کہ ایسے لوگوں کو دیکھو جن کو بگیاں ریسیو کرنے آتی ہیں, ذرا تلاش تو کرو. وہ کہاں جگہ ملے گی بگیاں چلانے کی؟ ان کا راستہ السلام علیکم, ان کا راستہ بھی ڈفرینٹ ہے بگیوں کا. نہیں ماریہ جی, جگہ تو اسی جگہ آنا ہے نا جہاں انہوں نے پتھر مارنے ہیں, وہ تو ایک ہی جگہ ہے. وہ اب 3-4 سٹوریز بن گئی ہیں راستوں کی. مجھے پتا ہے جی, مجھے پتا ہے. اسٹوری تھی ہماری, وہ بالکل کم رش, اتنے آرام سے ہم نے کیا. میں یہ نہیں کہوں گی کہ 2005 میں میں نے کیا, بہت مشکل حج تھا, لیکن 2019 کا حج میرا اس طرح تھا کہ مجھے لوگوں نے کہا تھا کہ آپ سعودی گروپس کے ساتھ کریں. تو آپا مزدلفہ میں بھی انہوں نے چاروں پھر ٹینٹ لگائے ہوئے تھے, اور اندر انہوں نے مزے کے میٹرس دیے ہوئے, تکیے دیے ہوئے. جی اور میں نے اور پلنگ اور چارپائیاں تو نہیں تھی نا, زمین پہ ہی سو رہے تھے نا. آپا اب آپ کر دی ہیں پرووائڈ پلنگ اور چرپائی. اللہ, تو یہ تو پھر غلط بات ہے نا, یہ تو پھر بہت ہی اگلی بار سعودی صوبیہ سے گورنمنٹ کے کروائیں. ساتھ کریں گے نا, سعودی گورنمنٹ تو ہے ہی نا سپر رائل. اب صوبیہ سے نا مشورہ لے کے پھر تو اچھی خاصی صوبیہ جی, بہت بڑی اماؤنٹ لیتے ہوں گے. سعودی عرب جانا پڑے گا. آپ کو شہزادیاں بنا کے وہ لے کے جاتے ہیں تو پھر بڑی اماؤنٹ بھی تو لیتے ہوں گے نا, کتنے ریال. ایگزیکٹلی. آپ اس کے گروپ میں ہمارے پیسے وہ آپ پہ خرچ کر دیتے ہیں ہم سے لے کر. اور جب وہ ہوتے ہیں نا کوئز کمپٹیشنز, تو ان کو ڈائمنڈز بھی ملتے ہیں اور ہیرے کی گولڈ کی چینز بھی ملتی ہیں. کس لیے؟ کمپٹیشن ہوتے ہیں ہر کیمپ میں آپا. کس چیز کا؟ اس میں گفٹ ملتے ہیں, موبائل فونز تک ملتے ہیں. کس چیز کا گفٹ ملتا ہے؟ اسلامی کوئز ہوتے ہیں. اچھا کوئز ہوتے ہیں, یہ مینا کے اندر؟ جی مینا کے اندر. اچھا سوال پوچھتے ہیں آپ سے؟ میں سے بہت جیلس ہوں. نہیں میرے خیال سے, دیکھیں میرے خیال سے تو یہ حج کا مقصد ہی فوت ہو گیا. یہ جو چیز ہے نا, یہ تو حج کا مقصد ہی فوت ہو گیا کہ حج. اور ان کے جس طرح سے یہ خواتین وہاں پہ کپڑے پہن کے اور جس طرح سے وہ پارٹی کر رہے ہوتے ہیں نا, تو وہ حج والا نہیں ہوتا. اس نے سپر رائل حج کیا, اور میں نے تو پھر بھی الحمدللہ رائل حج کیا تھا. الحمدللہ میں کہہ رہی ہوں, جو میرے اللہ نے مجھے سعادت دی تھی نا, بہت کم لوگ تھے, کیونکہ میں نے حج کیا تھا کووڈ کے فوراً بعد پہلا. تو پھر کیا ہوا تھا, لوگ کم تھے؟ کریں کہ اس میں اتنے لوگ کم تھے اس لیے. الحمدللہ سر جی کم لوگ تھے, لوگ کم تھے اس لیے آپ نے سہولتیں اٹھائی نا. بہت کم تھے. 10 لاکھ لوگ تھے ٹوٹل. اچھا یہ تو بڑا زبردست ہو گیا بھائی. ہاں وہی ہے اصل مسئلے کا حل یہی ہے کہ لوگ کم ہوں. بہت اچھی ملی تھی ہمارے تو. جی اصل تو یہ ہے کہ جدہ ایئرپورٹ پہ جیسے کوکب کہہ رہی ہیں, ہمارا کافی ٹائم لگا رجسٹریشن میں, کیونکہ وہ کووڈ کے بعد کا پہلا حج تھا, سارے سسٹمز چینج ہو گئے تھے. وہ سعودی گورنمنٹ نے ہمیں جدہ ایئرپورٹ سے ٹیک اوور کر لیے تھے سارے انتظامات. تو ہمارے معلم بھی کہتے تھے ہمیں کیا پتا, ہم تو خود حج میں آئے ہوئے ہیں, سب کچھ اب یہ کریں گے. اچھا لیکن جمرات میں جانے کے لیے وہ ٹائم رکھتے تھے, ہر مکتب کا اپنا اپنا ٹائم ہوتا تھا. بھائی کہاں 10 لاکھ اور کہاں 75 لاکھ 80 لاکھ بند کر دیں. جی ہاں یہ دیکھیں نا, میرے بھائی کے 2 ساتھ ان کے, وہ بھی فیملی ایک گئی ہے, وہ پر پرسن 36 لاکھ دے کے گئے ہیں. بالکل. ایک وہ حج ہے اور ایک سرکاری جو حج ہے وہ 12. لیکن میری بات سنیں, پرابلمز ان کو بھی وہی فیس کرنے پڑیں گے, جو کہا نا کہ بیسک جو چیزیں ہیں وہ تو, اور اس کے بغیر حج کا مزہ ہی نہیں, اس کا حج کا مزہ ہی نہیں. آپ جب تک 10 سے 15 کلومیٹر ہم واک کرتے تھے. ہاں 10 سے 15 کلومیٹر ہم لوگ واک کرتے تھے. یہی بات تو یہ تو صوبیہ جی میں نے یہ جاننا ہے کہ بگیاں کہاں آتی ہیں, یہ تو میرے زندگی میں سرکاری, یہ سعودین سے یہ سعودین جنتی لوگ ہیں. میں نے ویسے پہلی دفعہ یہ بات سنی ہے, کاش اللہ میں مجھے دکھائے. تصویریں بھی ہیں, ہمیں سڑانے کے لیے ساری تصویریں بھیجتی تھی. چلے صوبیہ جی مجھے بھی بھیجیے ذرا, میں بھی دیکھوں, میری آنکھیں منتظر ہیں. اسی سال میری چھوٹی بہن نے کیا تھا. اچھا تو بارش میں بیچارے وہ لوگ بہ گئے تھے. صرف ایک تکلیف وہ اٹھائی تھی کہ عرفات کے مقام پہ بہت شدید بارش ہو گئی تھی, اتنی زبردست بارش ہوئی تھی آپا کہ خیموں میں پانی, مینا میں ہنگامہ مل گیا تھا نا تم لوگوں کو.
बहुत ही मजा दे दिया। फिर हाँ, वहां से जो मुजफ्फर जाने का रास्ता ना, वो ट्रेन स्टक्स हो गई। फिर वहां पे बस हमारा था कि वहां सब बस ठीक फिर है, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह मी वो ने भी बराबर बस कर दिया ना फिर आपके साथ। बस 1 घंटा हमें मुजफ्फर में मिला और हमने कहा नहीं बस सो जाना चाहिए। हाँ, नहीं तो बस आप सो गए वहां जो पे और मुजदलफा बस से मिना आए हैं तो वहां तो बसेस नहीं चल रही होती, फिर आपने क्या नहीं, किया? यहाँ पर ट्रेन में हम आए हैं, ट्रेन में आए हैं, हमारे लिए नहीं, ट्रेन। मुजदलफा से वापस जब आप मिना आए हैं तो वो ट्रेन पे आते हैं? जी जी जी, ट्रेन पे थे। अच्छा, तो वो जो रश होता है, बेइंतहा रश जी होता है। जी जी जी, था बहुत ज्यादा ट्रेन रश पे था। अभी भी है, अभी भी है, ट्रेन पे आ सकते हैं, लेकिन वो सिर्फ सऊदीयंस के लिए, जो सऊदी वहाँ पे रहायशी हैं। कहते हैं उसका टिकट बहुत महंगा है ट्रेन का। नहीं, ट्रेन हमारा का तो पैकेज में था। आप तो शहजादियां हैं ना, आपका तो सऊदी सिटीजन है, आपकी तो बात ही अलग है। हम जैसे आम लोगों को तो बड़े मसले देखने पड़ते हैं। चल, लेकिन हमें अल्हम्दुलिल्लाह हम देसियों को बड़ा मजा आता है, हाँ हम जी, खड़े होके मजा लेते हैं। चलें, ये 2-3 दिन की मुशक्कत है, अल्लाह रहम करे। अल्लाह कबूल कर ले बस, और इंसान अपने गलतियों को छोड़ दे हज करके आके। चलें, अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे और खैर से रखे, और अल्लाह आपकी सारी मुश्किलात को दूर करे, रहमत के फरिश्ते आपकी हिफाजत करें, अल्लाह ताला दुनिया और आखिरत में इज़्ज़त अता करे, और हमारे हर अच्छे अमल को माँ बाप के लिए सदक़े जारिया बना दे, और हमारी औलादों को हमारी आंखों की ठंडक, दिल का सुकून बनाए। इंशाल्लाह कल तो हमारी छुट्टी है क्योंकि 28 मई है, पब्लिक हॉलीडे है, तो अब इंशाल्लाह फिर हम जुमेरात को मिलेंगे। जी, अल्लाह के